بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین گزشتہ مجلس میں اہل جنت کے لباس اور ان کے برتنوں کے بارے میں گفتگو ہو رہی تھی معاملہ یا بحث یہاں تک پہنچو تھی کہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں بعض اہل جنت کو خصوصی طور پر انہیں تاج پہنائے گا وہ کون کون سے لوگ ہیں ہم ان کا بھی تھوڑا سا تذکرہ کر دیتے ہیں کہ وہ کون سے خوش نصیب ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی جنت میں خصوصی طور پر تاج پہنائے گا یا خاص قسم کا تاج انہیں عنایت فرمائے گا ان میں سب سے پہلا شخص اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں اپنی جان کو قربان کر دینے والا ہے جسے ہم اور آپ اپنی زبان میں شہید کہتے ہیں تو گویا اللہ تبارک و تعالی شہید کو یہ فضیلت دے گا کہ قیامت کے دن تمام لوگوں سے الگ ہٹ کر کے اس کے سر کے اوپر ایک تاج رکھے گا جس کا نام ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاج الکرامہ رکھا ہے یعنی کیا معنی ہے عزت کا احترام کا بڑائی کا تاج اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رکھے گا کہ گویا اسے اللہ تعالیٰ دوسرے لوگوں کے مقابلے میں ایک فضیلت سے نواز رہا ہے چنانچہ حضرت مقدام ابن معدی قریب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سنن ترمذی وغیرہ میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شہید کو چھ ایسی چیزیں ملنے والی ہیں جو اکٹھی کم سے کم اور لوگوں کو نہیں ملیں گی ان میں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کا پہلا ہی قطرہ جب زمین پر گرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس قطرے کی وجہ سے اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے دوسری فضیلت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اسے اس فضیلت سے نوازتا ہے کہ ادھر اس کی روح قبض ہوتی رہتی ہے اور اسے اس کا ٹھکانہ جنت کا جو ہے وہ اسے دکھا دیا جاتا ہے تیسری فضیلت یہ ہے کہ قبر کے عذاب سے اللہ تبارک و تعالی اسے محفوظ رکھے گا چوتھی فضیلت یہ ہے کہ جس دن سارے کے لوگ خوف کھائیں گے اسے فزع اکبر کا دن کہا گیا ہے یعنی قیامت کی ہولناکیوں کا دن اللہ تبارک و تعالی اس دن بھی اسے فزع اکبر یعنی سب سے بڑے خوف سے اللہ تعالی محفوظ رکھے گا اسی طریقے سے اللہ تعالی اسے ایک فضیلت اور بخشے گا کہ اس کے سر کے اوپر شرافت کا تاج رکھے گا اس تاج کے ایک موتی کی قیمت دنیا اور دنیا کی تمام نعمتوں سے بڑھ کر کے ہے اور اللہ تبارک و تعالی اسے ایک کرامت جو چھٹی ہے وہ یہ ہے یا ایک فضیلت جو چھٹی فضیلت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی شادی 72 حور عین سے کرے گا عام مومنین کو صحیح حدیث کے مطابق 2 حوریں ملنے والی ہیں یا کم سے کم 2 حوریں ملنے والی ہیں البتہ شہید کے لیے متعین ہے کہ اسے 72 حوریں ملیں گی اور شہید کو ایک فضیلت اللہ تعالی نے یہ بھی دی ہے تاج کے ساتھ ساتھ کہ وہ اپنے خاندان کے 70 لوگوں کی سفارش کرے گا تو یہ مقام اللہ تبارک و تعالی نے شہید کو دی ہے دوسرا وہ شخص جسے اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن تاج پہنائے گا یہ وہ حافظ قرآن ہے جسے اللہ تبارک و تعالی تاج پہنائے گا اس کی صفت یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے لیے
اخلاص کے ساتھ قرآن مجید کو حفظ کرے گا اور اس کا علم حاصل کرے گا, اس کا علم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ اس پر عمل بھی کرے گا, یہاں تک کہ اس کا لقب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک صاحب القرآن ہو جائے گا. صاحب القرآن کی تفسیر علماء حدیث یہ کرتے ہیں کہ وہ جس طریقے سے قرآن کا حافظ ہوگا ویسے ہی قرآن مجید پر عامل بھی ہوگا. چنانچہ سنن ترمذی وغیرہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یجیء صاحب القرآن یوم القیامہ, قیامت کے دن صاحب قرآن اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوگا تو قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سفارش کرتے ہوئے پہنچے گا اور کہے گا یا رب حل ہی, اے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کوئی تو جوڑا پہنا دے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کرامت کا تاج پہنائے گا, پھر وہ کہے گا یا رب زد ہو, اے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بھی زیادہ اسے کچھ عطا فرما. تو اللہ تبارک و تعالیٰ صرف تاج ہی نہیں بلکہ کرامت کا پورا اسے جوڑا پہنا دے گا. پھر قرآن کہے گا یا رب ارضا عنہ, اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس سے راضی ہو جا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے راضی ہوگا اور اس سے کہا جائے گا تو پڑھتا جا چڑھتا جا, ہر آیت کے بدلے تجھے اللہ تعالیٰ آج ایک نیکی سے نوازے گا. اسی طریقے سے صرف حافظ قرآن ہی نہیں بلکہ حافظ قرآن جو قرآن کے حدود کا پاس و لحاظ رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے والدین کو بھی قیامت کے دن تاج پہنائے گا. امام حاکم رحمہ اللہ اپنی کتاب مستدرک حاکم میں اور امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی کتاب سنن کے اندر حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من قرأ القرآن وتعلمه وعمل به, جس نے قرآن کو پڑھا قرآن کو پھر سیکھا یعنی اس کے معنی اور مفہوم کو بھی سیکھا, وعمل به اور اس کے مطابق عمل کرے گا تو البس والدہ یوم القیامت تاج من نور, اللہ تبارک و تعالی اس کے والدین کو نور کا تاج پہنائے گا جس کی روشنی اتنی واضح ہوگی کہ چاند سورج کی روشنی کو بھی مات کر دے گی, اور اس کے والدین کو اللہ تعالیٰ دو ایسے جوڑے پہنائے گا کہ اس جوڑے کی قیمت دنیا کی کوئی بھی چیز یا دنیا کی ساری چیز بھی مل کر کے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اسی طریقے سے میرے ساتھیوں ناظرین, اللہ تبارک و تعالیٰ جنتیوں کو جن اور نعمتوں سے نوازنے والا ہے وہاں پر اللہ تعالیٰ جنتیوں کو جانور اور چڑیے بھی عطا کرے گا. آج جو لوگ بڑے شہروں میں رہتے ہیں وہ عام جانوروں سے دور ہیں, وہ اپنے گھروں میں پیڑے ملا کر کے چڑیاں رکھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ چڑیوں کی چہچہانے کی آواز, چڑیوں کی چھوٹی موٹی سی صورت دیکھنے میں اچھی لگتی ہے. تو یہ انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ جانوروں کو اور چڑیوں کو پسند کرتا ہے, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمت سے جنتیوں کو محروم نہیں رکھے گا. حدیثوں کے اندر اس کا بھی ذکر بڑی تفصیل کے ساتھ آیا ہے. ایک حدیث جو سنن ترمذی میں حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوثر کیا چیز ہے؟ کوثر جس کا ذکر اللہ تعالیٰ فرماتا انا اعطیناک الکوثر, ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ذاک نہر اعطانیہ اللہ یعنی فی الجنہ, وہ ایک نہر ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے جنت میں عطا فرمایا ہے. اس نہر کا جو پانی ہے وہ دودھ سے زیادہ سفید ہے, شہد سے زیادہ میٹھا ہے. علیہا طیر اعناقها کاعناق الجزر, اس پر اتنی بڑی بڑی چڑیاں ہیں جن کی گردن بڑے اونٹوں کی چڑیوں کے طریقے سے ہے. حضرت عمر نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب اس کا پانی اتنا میٹھا اتنا صاف شفاف ہے تو وہ چڑیاں کتنی بالذت ہوگی, کتنی نعمت نائم ہوگی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور وہ لوگ جو ان چڑیوں کو کھائیں گے وہ ان سے بھی زیادہ ملائم با نزاکت اور نعمتوں کے اندر ہوں گے. اسی طریقے سے جنت کے اندر جانوروں کا ثبوت اس حدیث سے بھی ہوتا ہے جس کے لیے ہم اور آپ آسانی سے یہ چیز حاصل کر سکتے ہیں, یا آسانی سے نہیں لیکن اگر کوشش
کوشش کریں تو ہمیں یہ چیز مل سکتی ہے. چنانچہ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اونٹنی لے کر کے آتا ہے جو مکمل طور پر تیار تھی, نکیل بھی لگی ہوئی ہے, اس کے پیٹھ کے اوپر بیٹھنے کا سامان بھی ہے, اور وہ کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہذہ فی سبیل اللہ, اسے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں دیتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لک بہا یوم القیامت 700 ناقۃ کلھا مختومہ, اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے جنت میں 700 اونٹنیاں دے گا اور ہر ایک پر اس کا سامان ہوگا. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اہل جنت کو نوازتے ہوئے انہیں وہاں پر جانوروں سے بھی نوازے گا. اسی طریقے سے جنت کی نعمتوں سے ایک نعمت وہ ہوگی جسے ہم اور آپ اپنی زبان میں بازار کہتے ہیں. ہمارے بہت سے لوگ ہوتے ہیں ان کو عجیب شوق ہوتا ہے بازار میں گھومنے کا. یہ الگ مسئلہ ہے کہ دنیا کا بازار اور آخرت کے بازار دونوں برابر نہیں ہو سکتے. دنیا کے بازار میں بلا وجہ گھومنا یہ پسندیدہ چیز نہیں ہے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے بری چیز دنیا کے اندر بازار ہے. لیکن بہت سے لوگوں کا یہ مزاج ہوتا ہے, کام سے آئے, اپنی ضرورت سے فارغ ہوئے, کوئی خاص کام نہیں ہے, صرف طبیعت بہلانے کے لیے, دوستوں سے ملاقات کے لیے بازار کی طرف نکل جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے جنت میں جنتیوں کے لیے اس بات کا بھی اہتمام کیا ہے کہ ان کے لیے بازار رکھا ہے. چنانچہ صحیح مسلم کے اندر حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فی الجنت لسوقا, جنت کے اندر بازار ہیں, یأتونہا کل جمعہ, ہر جنتی اس بازار میں ہر جمعہ کے دن آئیں گے. جب اس بازار میں پہنچیں گے تو شمال سے ایک خوشبودار ہوا چلے گی اور آ کر کے ان کے چہروں پر لگے گی, جس کی وجہ سے ان کی خوبصورتی کے اندر اضافہ ہو جائے گا, ان سے خوشبو پھیلتی رہے گی. جب واپس اپنے گھر جائیں گے تو ان کی بیویاں جو دنیاوی بیویاں ہوں گی, ان کے حور عین جو ہوں گے, ان کے بچے جو ہوں گے, وہ کہیں گے عجیب ہے, تم جب گھر سے نکلے تھے تو اتنے خوبصورت نہیں تھے اور نہ ہی تم سے اتنے خوشبو آ رہی تھی, یہ کیا معاملہ ہے. تو وہ لوگ کہیں گے ہم بھی جب گھر سے نکلے تھے تو تم لوگوں کے اندر وہ خوبصورتی نہیں پائی جا رہی تھی جتنے خوبصورت تم لوگ آج نظر آ رہے ہو. تو علی کل حال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں ہمیں اگر اپنے فضل سے ہمیں اور آپ کو جنتی بناتا ہے تو جنت میں ہمارے اور آپ کی تکریم کے لیے اللہ تعالی نے بازار رکھا ہے. اسی طریقے سے میرے عزیزوں اور ناظرین, جنت بڑی خوشبودار ہے اور جنت کی خوشبو بڑی عظیم ہے. اس دنیا کے اندر خوشبو کے لیے جگہیں ہوا کرتی ہیں, بعض جگہیں ایسی ہیں جہاں بدبو رہا کرتی ہے, لیکن جنت ایک ایسی چیز ہے کہ وہاں پر خوشبو ہی خوشبو پائی جاتی ہے, بلکہ اس کی خوشبو اس قدر تیز ہے کہ بعض روایات میں آیا کہ اس کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے پائی جاتی ہے, بعض روایات میں آیا کہ اس کی خوشبو 70 سال کی مسافت سے پائی جاتی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جنت کی خوشبو بڑی تیز ہوگی اور کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو اس خوشبو سے محروم رہیں گے. ہمیں اور آپ کو ان سے پرہیز کرنا چاہیے اور ان لوگوں میں ہونے سے ہمیں اور آپ کو بچنا چاہیے. پہلے وہ لوگ ہیں جنہیں جنت کی خوشبو نہیں ملے گی, یہ وہ شخص ہے جس نے کسی معاہد کو, یعنی مسلم حکومت میں, مسلم معاشرے میں وہ شخص عہد و پیمان کے ساتھ رہتا تھا اگرچہ وہ غیر مسلم تھا, اگر کوئی شخص بغیر شرعی وجہ کے اسے قتل کر دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کی یہ سزا رکھی ہے کہ اسے جنت کی خوشبو بھی نہیں ملے گی. چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قتل معاہدا, جو شخص کسی معاہد کو قتل کرے گا, لم یرح,
وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گا، حالانکہ اس کی خوشبو 40 سال کی مسافت کی دوری سے پائی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے ایک قسم کے اور لوگ ہیں جنہیں جنت کی خوشبو نہیں ملے گی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ذکر صحیح مسلم اور مسند احمد کی ایک حدیث میں کیا ہے، جسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ ہماری بہنیں اور ہماری بیٹیاں اسے غور سے سنیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صنفان من اہل النار لم ارہما، دو قسم کے جہنمی ایسے ہیں جنہیں ابھی تک ہم نے نہیں دیکھا ہے۔ وہ کون بدبخت ہیں؟ پہلا وہ شخص ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے، جن کے ہاتھ میں چابک ہے، جن کے ہاتھ میں کوڑا ہے، انہیں پولیس کی اس قسم کی نوکری ملی ہے، اور اس ڈنڈے سے، اس چابک سے لوگوں کو مارتے اور لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، یہ بھی جہنمی ہیں اور ابھی تک وہ لوگ آئے نہیں۔ اور دوسرے وہ عورتیں ہیں، نساءٌ کاسیاتٌ عاریاتٌ ممیلاتٌ مائلاتٌ، وہ عورتیں ہیں جو بظاہر تو کپڑے پہنے ہوں گی لیکن حقیقت میں برہنہ ہوں گی، ان کا کپڑا ایسا ہوگا جو ان کی زینت کو چھپائے ہوئے نہیں ہوگا، ان کا کپڑا ایسا ہوگا جو ان کے جسم کے اس حصے کو، جس حصے کے چھپانے کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے، اس حصے کو چھپائے نہیں ہوگا۔ مائلاتن ممیلاتن، ایسے لباس سے اور ایسی خوشبو لگائیں گی جس سے لوگوں کو اپنی طرف مائل کریں گی، وہ دوسروں کی طرف مائل ہوں گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ایک اور صفت بیان فرمائی کہ رؤوسہن کاسنمت البخت المائلہ، ان کے سر پر بڑے بڑے چوڑے باندھیں گی، گویا کہ بختی اونٹوں کی کوہان ہے۔ آپ نے بیان فرمایا لا يدخلن الجنہ، یہ جنت میں داخل نہیں ہوگی حتیٰ کہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو تو سالہا سال کی دوری، اتنی اتنی دوری سے پائی جاتی ہے۔ تو جنت کے اندر خوشبو ہوگی، جنت کی خوشبوؤں میں سے بعض خوشبو کا ترجمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ان میں سے ایک خوشبو مہدی ہے جسے عام طور پر ہماری بہنیں استعمال کرتی ہیں۔ چنانچہ امام طبرانی رحمہ اللہ کی معجم طبرانی کبیر میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنتیوں کی سب سے بہتر خوشبو جو مانی جائے گی وہ مہدی کی خوشبو ہے۔ جنت کی نعمتوں میں سے ایک نعمت اور ہے، انسان کی ایک فطرت میں ہے کہ اگر برابر دن ہی رہے تو وہ اگتا جائے، برابر رات رہے تو وہ اگتا جائے۔ آج کل جب رات لمبی ہوتی ہے تو لوگ سوتے سوتے اگتا جاتے ہیں، جب گرمی کے اندر دن بڑا ہوتا ہے تو لوگ دن سے اگتا جاتے ہیں، اس لیے لوگ اس تبدیلی کے خواہش مند رہا کرتے ہیں، یعنی صبح کے اور شام کے۔ اللہ تبارک و تعالی جنت میں بھی صبح و شام کا انتظام فرمائے گا، چنانچہ قرآن مجید میں متعدد جگہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا ذکر کیا ہے۔ سورہ مریم کے اندر اہل جنت اور جنت کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتا ہے اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا، جن لوگوں نے توبہ کیا، ایمان لے آئے، عمل صالح کیا، یہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے، ان کے اوپر کچھ ظلم نہیں کیا جائے گا۔ وہ جنت جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغیب انه كان وعده مأتيا، جنات عدن جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے کیا ہے، اور یہ غیب کا معاملہ ہے، وہ وقت آنے والا ہے، لا يسمعون فيها لغوا الا سلاما، وہاں لغو کی بات نہیں سنیں گے، ہر بات سلامتی کی ہوگی، ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا، اور اس جنت میں انہیں صبح و شام روزی دی جائے گی۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں صبح و شام رکھا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ کی وہ روایت جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اول زمرۃ تدخل الجنہ علی سورۃ القمر لیلۃ البدر، جنتیوں میں جو پہلا گروپ جنت میں داخل ہوگا
उनकी शक्लो सूरत यानी खूबसूरती में 14वीं रात के चांद की तरह होंगे। वल्लदीन अला इसरहिम, और उनके बाद जो लोग दाखिल होंगे आसमान और उफुक के ऊपर, जो तेज से तेज तारा दिखाई देता है उनकी शक्लो सूरत या खूबसूरती ऐसी होगी। कुलूबहुम अला कल्ब रजुलिन वाहिद, उनके तमाम लोगों के दिल एक आदमी के दिल की तरह होंगे, यानी गोया कि उनमें आपस में एक दूसरे के साथ न हसद होगा, न कीना होगा, न कपट होगा। ला इख्तलाफ बैनहुम वला तबाग़ुद, न दोनों में उन लोगों के दरमियान कोई इख्तलाफ होगा, न बुग़्ज़ और नफरत होगी। लिकुल इमरिइन मिनहुम ज़ौजतान, उनमें से हर एक को अल्लाह तबारक व तआला दो औरतों से नवाजेगा। जिन औरतों के पिडली का गूदा जो है वो अंदर से दिखाई देता रहा होगा, इसी हदीस में अल्लाह के रसूल आगे बयान फरमाया कि युसब्बिहून अल्लाह बुकरतं व अशिया, ये लोग अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह सुबह शाम बयान करते होंगे। तो मालूम यह हुआ कि सुबह शाम भी अल्लाह ताला जन्नत में इनायत फरमाएगा। लेकिन यहाँ पर एक शुबह होता है, एक सवाल होता है कि इस सुबह शाम से मुराद क्या है? क्यों जन्नत तो नूर है, जन्नत में अंधेरे का, जन्नत में तारीकी का तसव्वुर तो किया ही नहीं जा सकता, तो आखिर वहाँ पर सुबह शाम होने का क्या माना है? इसका बयान उल्मा ने इस तरीके से रखा है कि अल्लाह तबारक व ताला ने अर्श के नीचे एक पर्दा लटका दिया है। जब वो पर्दा हटता है तो उस हटने की वजह से एक ख़ास किस्म की हवा आती है जिससे लोग और जन्नती सुबह शाम को महसूस कर लेंगे। इस तरीके से उन्हें मालूम होगा कि जन्नत के अंदर सुबह हो गई और शाम हो गई, यही सुबह शाम होगी जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला के जो बंदे हैं वो जन्नत को मालूम कर लेंगे। वरना जन्नत तो नूर है, उसमें अंधेरे और तारीकी का कोई सवाल नहीं पैदा होता। अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को जिन नेमतों से नवाजेगा उनमें से एक नेमत ये भी होगी कि अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को जन्नत में औरतें और बच्चे भी अता फरमाएगा। इंसान की फितरत है, इस दुनिया के अंदर देख लिए कि इंसान चाहे जितनी दौलत हासिल कर ले, इंसान खा कितना बेहतरीन सा खूबसूरत मकान बना ले, अगर उस घर के अंदर औरतें और बच्चे ना हो तो वो घर वीरान और घर बेरौनक समझा जाता है। खुसूसन बच्चों की वजह से घर के अंदर अजीब रौनक रहा करती है। तो अल्लाह तबारक व ताला जिन लोगों को जन्नत में दाखिल करेगा उन्हें इन रहमतों से भी महरूम नहीं करेगा। चुनांचे अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को जन्नत के अंदर औरतें और बच्चों से नवाजेगा। उसकी तफसील के अंदर अगर हम जाना चाहें तो ये है कि देखिए, अगर इंसान इस दुनिया में जो है उसकी बीवी नेक रही है या बीवी का शौहर नेक रहा है तो अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में उन दोनों को एक साथ कर देगा, दोनों एक साथ रहेंगे। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है जन्नतु अदनी यदखुलूनहा वमन सलह मिन आबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रियातिहिम वल्मलाइकतु यदखुलून अलैहिम मिन कुल्ली बाब। जन्नत अदनी यदखुलूनहा, जन्नत अदन में हमेशा रहने वाली जन्नत में, बाकी रहने वाली जन्नत में वो लोग दाखिल होंगे। और वमन सलह मिन आबाइहिम, और अगर उनके आबा और अजदाद भी नेक और साले रहे तो अल्लाह ताला उन्हें उनके साथ दाखिल कर देगा। व अज़वाजिहिम, और उनकी बीवियों को, ज़ौज का माना बीवी या शौहर के होता है, यानी अगर औरत है तो उसके शौहर को और अगर मर्द है तो उसकी बीवी को। व ज़ुर्रियातिहिम, और उनकी ज़ुर्रियत को भी अल्लाह तबारक व ताला उनके साथ जन्नत में दाखिल कर देगा। एक और जगह अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है हुम व अज़वाजुहुम फी ज़िलालिन अलल अराइक मुत्तकीउन, और अगर किसी की बीवी और औलाद नेक और सालेह हैं लेकिन मर्द के मकाम को नहीं पहुँचे हैं, या औरत के शौहर और बच्चे नेक हैं
لیکن نیکی میں عورت کے مقام کو نہیں پہنچے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ایک دوسرے کی برکت سے، مرد زیادہ نیک ہے تو اس کی برکت سے اس کی بیوی کو، عورت زیادہ نیک ہے تو اس کی برکت سے اس کے شوہر کو اللہ تبارک و تعالی جنت میں اکٹھا کر دے گا۔ ارشاد باری تعالی ہے والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما التناهم من عملهم من شيء کل امرئ بما کسب رہین۔ وہ لوگ جو ایمان لے آئے تو واتبعتهم ذریتهم بإيمان، ان کی ذریت ایمان کے ساتھ ان کی اتباع کی، یعنی وہ لوگ بھی نیک رہے، تو الحقنا بهم ذریتهم تو ان کی ذریت کو اللہ تبارک و تعالی ان کے ساتھ ملا دے گا اور کسی کے عمل میں کوئی کمی نہیں کرے گا۔ اسی طریقے سے اس کی بعد اور صورتیں بھی ہیں جو اگلی مجلس کا حصہ ہے، اگلی مجلس میں ہم آپ کے سامنے وہ باتیں رکھتے ہیں۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے، یہ امید کرتے ہوئے کہ جنت کے لیے عمل کرنا ہم اور آپ نہ بھولیں، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔